بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. سندھ بھر کی طرح کمبر، شہداد، کوٹ، وگن شہر اور اس کے گرد و نواح میں چاول کا فصل پک کر تیار ہو چکا ہے. ہمارے نمائندہ خصوصی علی گل مغیری کے مطابق، لیکن حکومت سندھ کی جانب سے کاشتکاروں سے خریداری کرنے کے لیے پاس کو سینٹر تک نہیں کھولا جا سکا، جس کے باعث کاشتکار انتہائی مایوسی کا شکار ہیں. کاشتکاروں کا کہنا ہے کہ ہم نے بیج، کھاد اور مختلف ادویات کی مد میں لاکھوں روپے خرچ کر کے چاول کی فصل کو تیار کیا ہے. رائس مل مالکان اپنے مقرر کردہ ریٹ 800 سے 900 روپے فی من چاول خرید رہے ہیں، جو کہ ہم کاشتکاروں کے ساتھ انتہائی ناانصافی ہے. حکومت سندھ اور وفاقی حکومت کو چاہیے کہ اس حوالے سے نوٹس لے کر سندھ بھر کی طرح وگن شہر میں بھی چاول خریداری کے لیے پاسکو سینٹر کھولا جائے اور 1400 روپے سے لے کر 1500 روپے فی من ریٹ دیا جائے، تاکہ کاشتکاروں کو بھی فائدہ مل سکے.